السلام علیکم دوستو، آج ہم آپ کو جیز کا فری کوڈ بتائیں گے جس کے ذریعے آپ جیز پر 1 GB انٹرنیٹ حاصل کر سکیں گے۔ دوستو اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی گھنٹی کے نشان پر کلک کر لیں تاکہ ہماری نئی سے نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ اگر دوستو آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگے تو ہماری ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور شیئر کرنا مت بھولیں۔ دوستو اپنی رائے کمنٹ میں ضرور دیں۔ دوستو ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے دوستو آپ کے پاس ایک جائز کی سیم ہونی چاہیے۔ آپ نے اپنے موبائل کے ڈائلر بکس میں جانا ہے، اور ڈائلر بکس میں آپ نے یہ کوڈ ڈالنا ہے *441*2*29#۔ دوستو اس کوڈ کے ذریعے آپ کو 1 GB انٹرنیٹ مل جائے گا۔ دوستو اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہماری نئی سے نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ دوستو اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں اور کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دیں۔